अस्सलाम वालेकुम डियर मेंबर्स। आज हम 46 नंबर पर नाजिल होने वाली सूरह सुनेंगे जो कुरान पाक की मौजूदा तरतीब में 56 नंबर पे है और जब नाजिल हुई तो 46 नंबर पे नाजिल हुई थी और ये सूरह वाक़िया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसे कि पिछली कई सूरतों में आपने सुना कि अहले मक्का जो कि बिल्कुल भी यकीन नहीं कर रहे क़यामत के दिन पे और इनकारी हैं उससे सरासर और कह रहे हैं कि अगर क़यामत का दिन आना है तो फिर सबसे पहले तो हमारे आबा व अजदाद को ज़िंदा करके है मोहम्मद अल्लाह अपने अल्लाह से नाउज़ुबिल्लाह कहो कि हमारे आबा व अजदाद को ज़िंदा करें और उनकी पहले गली से हड्डियों को ज़िंदा करके तो दिखाएं तो फिर हम मान जाएंगे। और इस तरह की तरह तरह की बेहुदा बातें वो कर रहे थे। तो अल्लाह ताला ने अभी ये सूरह जो वाक़या है यानी वाक़या वो हो जाने वाला जो वाक़या होता है, उर्दू में भी वाक़या का लफ्ज़ आपको पता है, और इसमें अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि जब पेश आएगा वो बहुत बड़ा वाक़या तो उस दिन, अभी तो अहले मक्का इनकार कर रहे हैं लेकिन अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि उस दिन उस वकूअ को कोई भी झुठलाने वाला नहीं होगा। क़यामत के दिन का अल्लाह ताला ने हम इंसानों के 3 किस्म के ग्रोहों का नक्शा यहाँ पे बयान फरमाया है और बाकी जो चरिंद परिंद हैवानात और जानवर और हशरात और वो सारे तो क्या रोज़े महशर की तरफ जा ही रहे होंगे और आसमान में शगाफ हो जाएगा और अल्लाह ताला का जो तख्त है वो फरिश्ते कतार दर कतार वो नीचे उतर रहे होंगे और बड़ी वो खूबसूरत मंजर होगा कि अल्लाह ताला जो का अर्श नीचे आ रहा होगा। लेकिन हम जो इंसान होंगे ना, हमें तो अल्लाह ताला 3, बाकी जानवरों को नहीं, जानदारों को नहीं, लेकिन इंसान को 3 ग्रोहों में अल्लाह ताला ने यहाँ पे पूरे डिटेल से बताया है इस सूरत के अंदर कि 3 ग्रोह हमारे चले आ रहे होंगे, महशर की तरफ जा रहे होंगे। और वो 3 ग्रोह कौन से हैं? एक तो दाएं बाजू वाले होंगे, राइट साइड वाले, और अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि क्या ही कहना उन राइट साइड वालों का, उन दाहिने बाजू वालों का, उनकी खुशनसीबी का। और फिर बाएं बाजू वाले जो लेफ्ट साइड वाले चल रहे होंगे, जा सारे के सारे रोज़े महशर की तरफ जा रहे होंगे। और अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि क्या ही कहना उन बाहने बाजू वालों का, क्या ही उनकी बदनसीबी का, क्या ही कहना। और अल्लाह ताला फिर जो सबसे जो अजीम जो ग्रोह होगा वस्साबिकून अस्साबिकून, और सबकत ले जाने वाले जो होंगे वो तो उनका तो क्या ही कहना, वो आगे आगे होंगे। और वो सबकत उस ग्रोह के जो लोग होंगे वो मुकर्रब लोग होंगे, अल्लाह ताला इस सूरत में फरमा रहे हैं। और ये जो सबकत ले जाने वाले लोग होंगे ये नेमत भरी जन्नतों में रहेंगे और इंतहाई मुत्तकी लोग थे। यही वजह है कि उनको जन्नत जो जन्नतुल फिरदौस है वो अता फरमाई जाएगी और इसमें पैगंबर भी होंगे, सालिहीन होंगे और वो जो लोग होंगे ना इन पैगंबरों के साथ रहेंगे। और अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि उनमें जो पहले दौर के जो लोग होंगे वो ज़्यादा होंगे, यानी कि इस वाले ग्रोह के अंदर पहले दौर के ज़्यादा होंगे और बाद का जो हमारा दौर है इसके बहुत कम लोग तादाद में होंगे और यानी हमारे दौर के बहुत ही कम होंगे। तो अल्लाह ताला हमें इस ग्रोह की तो हमें कोई उम्मीद नहीं है, लेकिन अल्लाह ताला हमें जन्नत में भी किसी कोने में भी जगह दे दें तो बहुत हमारे लिए बड़ी बात हो जाए। अल्लाह हमारे पहले गुनाह बख्श दे। अल्लाह ताला सबसे पहले इन सबकत ले जाने वालों के बारे में फरमा रहे हैं कि इन को कौन कौन सी नेमतें अता की जाएंगी। सबसे पहले तो ये वाले जो जन्नती हैं इनको आरास्ता पैरास्ता जो मसनदें होंगे उन पे गाँव तकिए लगा के आमने सामने ये बैठे होंगे इनकी खिदमत के लिए। जो छोटे छोटे बच्चे होंगे, नौजवान जो लड़के होंगे वो ग्रीन ड्रेस में होंगे, वो कितना खूबसूरत वो मंजर होगा। और वो इन जन्नतियों की खिदमत पे मामूर होंगे और कभी भी बूढ़े नहीं होंगे। वो जो खिदमतगार होंगे ना लड़के, वो कभी भी बूढ़े नहीं होंगे, उसी एज में रहेंगे और बड़े चुस्त और चाको चौबंद वो लड़के होंगे और बड़े खूबसूरत, आंखों को भी भले लगेंगे। और जन्नतियों को अता जो मज़ीद जो नेमतें दी जाएंगी वो इन आयात में इतनी ज़्यादा डिटेल से बयान हुआ है। आगे आप सुनेंगे आज की सूरत तो वो सारी तफसील आप सुनेंगे इंशाल्लाह। व सहाबुल यमीन, और यमीन जो दाएं बाजू वाले जो हैं जन्नती वो भी जन्नती होंगे। और माँ असहाबुल यमीन, और क्या ही कहना उन दाएं बाजू वालों के जन्नतियों की खुशनसीबी का। और वो भी जन्नत के बागात में होंगे, यानी जन्नतुल फिरदौस तो नहीं होगी लेकिन वो भी जन्नत में होंगे। और उनका इनसे इन जन्नतियों से थोड़ा निचला निचला दर्जा होगा क्योंकि उनके जो गुनाह भी उन्होंने ज़िंदगी में किए तो अल्लाह से मगफरत कर ली और मतलब ज़्यादा उनकी नेकियां होंगी। तो ये वजह है कि उनको अल्लाह ताला बख्श के तो जन्नत में उनको एंट्री का पास उनके पास होगा तो वो दाखिल हो जाएंगे। और अल्लाह ताला फरमा रहे कि उनको ऐसे बागात दिए जाएंगे जन्नत के
اور جن میں بغیر کانٹے کی بیریاں لگی ہوں گی اور کیلے کے گچھے ہوں گے اور دور دور تک چھاؤں ہوگی، نہریں بہ رہی ہوں گی ان کے لیے بھی، طرح طرح کے لذیذ پھل اور بے شمار مزید نعمتیں جو کہ ان آیات میں آپ سنیں گے آج۔ اچھا، حوریں تو ان دونوں قسم کے جنتیوں کو ملیں گی، اور ان حوروں کی جو تفصیل ہے کہ جو سبقت لے جانے والے جو جنتی ہیں جنت الفردوس والے، ان کو کون سی ملیں گی، اور جو دوسرے جنتی ہیں ان کو کون سی ملیں گی، یہ ساری تفصیل آج سنیں گے آپ۔ لیکن جو بیویاں ہوں گی نا، جنت کی جو عورتیں ہوں گی، وہ جو تمام جو خواتین ہیں حوروں کی بھی وہ سردار ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ نے ان کو اتنی زیادہ فضیلت دی ہوگی، جنتی عورتوں کی اتنی زیادہ فضیلت ہوگی، اور وہ شوہر کی پیاری ہوں گے، اور شوہر بھی ان سے بہت محبت کریں گے۔ اور وہاں ایسا نہیں ہوگا کہ بیوی جو ہے نا وہ حوروں سے جیلس ہوگی۔ وہ حسد اور کینہ اور بغض جو ہے نا وہ دنیا میں ہی ہے، وہاں پہ کوئی ایسی بات نہیں ہوگی کہ حور جیلس ہو بیوی سے اور بیوی جیلس ہو حور سے، دونوں خوش ہوں گے، دونوں اپنے اپنے اللہ سے محبت اتنی ہوگی نا۔ اور جو جنت الفردوس میں لوگ ہوں گے وہ تو ڈیلی اللہ تعالیٰ سے ملاقات کریں گے، اور شام کو۔ اور جو ہوں گے نا جنتی دوسرے درجے والے، یہ والے جو جنتی ہیں، یہ جمعے کے جمعے اللہ تعالیٰ سے ملاقات ہوگی، کیا ہی بات ہوگی۔ اب اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ جو بائیں بازو والے، وَأَصْحَابُ الشِّمَالِ مَا أَصْحَابُ الشِّمَالِ، اور وہ جو بائیں بازو والے، اور کیا ہی بد نصیبی ہے ان بائیں بازو والوں کی، یعنی جہنمیوں کی، جو بیچارے جہنم میں جائیں گے۔ بیچارے تو نہیں کہہ سکتے، دنیا میں انہوں نے بالکل نہ نماز کو سنا تھا، نہ قرآن کو سنا تھا، نہ اللہ تعالیٰ کے 1,24,000 پیغمبروں کی باتوں کو سیریس لیا تھا، صرف گناہوں کی دلدل میں گھسے ہوئے تھے، غیبتیں کر رہے تھے بیٹھ کے، باقی تمام دنیاوی کاموں میں مشغول تھے، اور اللہ کے لیے ان کو بس چند ٹائم بھی نہیں تھے کہ 1 گھنٹہ بھی نہیں تھا۔ تو ان کو پھر جب وہ بائیں بازو والوں کو دنیا میں جب قیامت کا نقشہ کھینچا جا رہا ہے، جہنم اور جنت کا ہر چیز بتائی جا رہی ہے، یا ہم یہ نہیں کہہ سکتے اللہ ہمیں تو پتہ ہی نہیں چلا، آپ نے یہ باتیں کی تھی، اب تو ہمیں تو پتہ نہیں تھا، ہمیں تو ہمارے تو بچے بچے کو پتہ ہے، اور سب کو پتہ ہے کہ غلط کیا ہے اور صحیح کیا ہے، لیکن ہم پھر غلط راستے کے اوپر چل رہے ہیں سارے کے سارے۔ اللہ ہمیں بخشے اور اللہ ہمیں سیدھے راستے پہ لگا دے۔ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ وہ بائیں بازو والے اس دن پھر آگ کی جو لوگ اس کی لپیٹ میں ہوں گے، اور کھولتے ہوئے پانی میں ہوں گے، اور سائے ان کے کالے دھوئیں کے سائے ہوں گے، درختوں کے نہیں ہوں گے، اور وہاں پہ ان کو شدید مطلب تو تکلیف میں ہوں گے۔ اور پہلے دنیا میں تو وہ یقیناً خوشحال تھے، اور دنیا میں خوشحالی کے ساتھ ساتھ وہ گناہوں میں مبتلا تھے، لیکن ابھی اور پھر دنیا میں یہ بھی کہا کرتے تھے کہ ہم جب مر جائیں گے، مٹی اور ہڈیاں ہو جائیں تو کیا ہمیں اٹھا کر کھڑے کیے جائیں گے؟ یہ اصل میں اللہ تعالیٰ اہل مکہ کو کہہ رہے ہیں، فرما رہے ہیں کہ تم لوگ تو یہ کہتے تھے نا دنیا میں، تو اب تم، اور یہ بھی تم لوگ کہتے تھے کہ ہمارے باپ دادا کو بھی اٹھائے جائیں گے جو پہلے گزر چکے ہیں، یعنی ایسے ایسے مذاق اڑاتے تھے، تو اب ذرا اس کا مزہ چکھو، اور اس میں تم اب رہو گے۔ اور اس کے بعد جو تم لوگ درخت کا کھانا، جو تمہیں بھوک جب چمکے گی تو تمہیں جو دیا جائے گا نا زقوم کے درخت کا اور جس سے انتڑیاں بھی کٹ جائیں گی، اور پانی جو پیو گے کھولتا ہوا پانی، اور ایسے پیو گے جیسے پیاسا اونٹ پیتا ہے، کئی سالوں مہینوں کا وہ جو پیاسا اونٹ ہوتا ہے، اور پھر وہ پانی پیو گے تانتے بھی باہر آ جائیں گی، پھر ادموئے ہوگے، پھر واپس زندہ کیے جاؤ گے۔ تو استغفر اللہ، اور اللہ ہمیں اس آگ کے عذاب سے بچائے۔ ان جہنمیوں کی پوری تفصیل آپ ان آیات میں آج سنیں گے۔ تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ ابھی اہل مکہ سے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ تم لوگ ابھی دنیا میں اگر اتنے تم لوگ بڑے بنتے ہو کہ ہم سارے مطلب کوئی قیامت نہیں آئے گی، کچھ نہیں، ہم ہی سب کچھ کر رہے ہیں، اللہ کچھ نعوذ باللہ نہیں کر رہا، ہم ہی کر رہے ہیں، تو تم لوگوں کو جب نزا کا عالم کسی پہ آتا ہے تو تم لوگوں کے پاس اتنی اگر طاقت ہے تو اس کو زندہ کیوں نہیں کر لیتے، اپنے پاس سے کیوں نہیں رکھ دیتے ہو؟ وہ میرے پاس کیوں آ جاتا ہے وہ بندہ، یعنی وہ روح نکال کے تو میرے پاس میرے فرشتے کیوں لے آتے ہیں؟ وہ تم لوگوں کے پاس اتنی طاقت ہے تو اس انسان کو ادھر ہی زندہ رکھو نا اپنے پاس، مطلب اتنے اگر تم لوگ بہت ہی بڑے کوئی بڑی چیز ہو تو۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جو جس کو روح نکل رہی ہوتی ہے نا، اس کو تم سے زیادہ، تم لوگ جو پاس بیٹھے رو رہے ہوتے ہیں نا کہ یہ بندہ مر رہا ہے ہمارے آنکھوں کے سامنے، اور تم لوگوں سے زیادہ تو ہم اس کے قریب ہوتے ہیں، لیکن تم لوگ نہ مجھے دیکھ سکتے ہو، اور نہ اللہ کو، نہ فرشتوں کو، نہ وہ بندہ جو ہے اسے ہم نظر آ رہے ہوتے ہیں جس کی روح نکل رہی ہوتی، لیکن تم لوگوں کو نہیں ہم نظر آتے۔ اور اللہ تعالیٰ اپنے پیارے نبی سے آخر میں فرما رہے ہیں کہ یہ قطعی حق کا جو فیصلہ ہے، جھونک جانا جو ان کا ہے نا جہنم میں، یہ یقینی ہے، اور اے نبی آپ تسبیح کریں اپنے رب کے نام سے۔